औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, मैं हूं आपका मेज़बान मिर्ज़ा नदीम बेग, प्रोग्राम व्यूज़ ऑन न्यूज़ विद मिर्ज़ा नदीम बेग में। नाजरीन मोहतरम, आज की सबसे पहली खबर का ताल्लुक स्पेन से है। स्पेन के बादशाह फिलिपे ने पहली बार अपने असासों का ऐलान कर दिया है, जिनकी मालियत 2.6 मिलियन यूरो है। बादशाह के असासों में 2.3 मिलियन यूरो के करंट और सेविंग अकाउंट्स हैं और 3 लाख के ज्वेलरी और नवादरात हैं। कोर्ट ऑफ ऑडिटर्स ने पहली बार स्पेन के बादशाह फिलिपे के अकाउंट्स का ऑडिट करेगी। हस्पानवी हुकूमत ने इस ऑडिट के ज़िम्न में एक हुक्मनामे की मंजूरी दे दी है, जो शाही महल के मामलात की शफाफियत के लिए उठाया गया है और साबिक बादशाह और मौजूदा बादशाह के वालिद खुआन कार्लोस की तरह माली स्कैंडल से बचाना है। ऑडिट में बादशाह के अकाउंट्स और अखराजात का भी ऑडिट करेगी और हर 3 माह बाद अदारे को बजट की तफसीलात के मुताबिक वेब पर शाया करना होगा। शाही महल के आला हुक्काम को भी अपने असासे जाहिर करना होंगे और ये भी देखा जाएगा कि उनका ओहदा कब शुरू हुआ और कब ख़त्म होगा। कतालूनिया में 17% कतालान किराए के मकानों में रहते हैं और उनका मकानात से बेदखली का खौफ भी है और उनकी रिहाइशें भी गैर मेयारी है। कतालूनिया में 13 लाख से ज़्यादा लोगों को अपने मकानात अक़सात न देने पर छिन जाने का खौफ है और इन मकानात की तादाद 3,55,000 है। अक्सर की रिहाइशगाह सब स्टैंडर्ड हैं, बाज़ गोदामों में भी रहने पर मजबूर है और बाज़ किराए के कमरे लेकर ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। ये इंकशाफ फेडरेशन ऑफ कतालान सोशल एक्शन एंटिटीज़ ने किया। फेडरेशन ने बताया कि 18,000 बेघर अफराद हैं जो एमरजेंसी अकोमोडेशन में रहते हैं। 7,500 अफराद बेघर गलियों, हॉस्टल्स या इमिग्रेंट्स के लिए मखसूस रिहाइशगाहों में रहने पर मजबूर है। बार्सिलोना के अस्पतालों में कोविड की वजह से भरे हुए ICU खाली हो गए और फिल वक्त 10 से कम मरीज हैं। महकमा सेहत के ताज़ा तरीन आदाद शुमार के मुताबिक इस वक्त बार्सिलोना के ICU में 9 अफराद दाखिल हैं और ये तादाद एक हफ्ता पहले के मुकाबले में 2 मरीज कम है। बार्सिलोना के करीबी इलाके मासनाऊ में मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्विस होने और क्रिमिनल ऑर्गेनाइजेशन से ताल्लुक और आर्मी के असले की स्मगलिंग के इल्ज़ाम में 2 अफराद को गिरफ्तार कर लिया गया। हिरासत में लिए गए दोनों अफराद बार्सिलोना में सरगर्म थे और इनका ताल्लुक एक जराइम पेशा गिरोह से था। इस गिरोह की शाखें मुख्तलिफ ममालिक में थी। इन अफराद के खिलाफ ऑपरेशन नेशनल पुलिस, मोसेस स्क्वाड्रा और यूरोपोल ने मुश्तरका तौर पर किया है। पुलिस ने मुल्ज़मान के कंप्यूटर्स, फोन और दीगर अशिया कब्जे में ले ली है। इन अफराद के खिलाफ कार्रवाई 11 नवंबर 2020 को होने वाले ऑपरेशन का तसलसल है, जो कतालूनिया और बालेंसिया में हुआ था और 7 अफराद की गिरफ्तारियां हुई थी और ये अफराद 10 मिलियन यूरो से ज़ायद की मनी लॉन्ड्रिंग में मुलव्विस थे। पुलिस मोसेस स्क्वाड्रा ने कतालान इलाकों बेरगा, मनरेसा और सोल्सानो में छापे मारकर एक ड्रग्स नेटवर्क के 26 मुल्ज़मान को गिरफ्तार कर लिया है। इस ऑपरेशन में पुलिस मोसेस स्क्वाड्रा के 250 एहलकारों ने हिस्सा लिया। ये ग्रोह मारिजुआना यानी चर्स और कोकीन की मनशियात की स्मगलिंग में मुलव्विस था। अभी इस नेटवर्क के खिलाफ मजीद तहकीकात जारी है। कतालान शहर रियूस और मोंटरेज देल कम में पुलिस, मोसेस स्क्वाड्रा और नेशनल पुलिस ने मुश्तरका ऑपरेशन में कोकीन की फरोख्त में मुलव्विस नेटवर्क के खिलाफ ऑपरेशन किया। गिरफ्तार अफराद मराकशी और हस्पानवी हैं। ज़ेर हिरासत अफराद चर्स, हेरोइन और दीगर ड्रग्स फरोख्त करते थे। कतालान शहर तारागोना में एक 13 साल लड़के को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया है, जिस पर इल्ज़ाम है कि इसने एक 15 साल लड़की के साथ जिनसी ज्यादती की। ये वाक़या रमला नोवा पर एक कार पार्क में रात 1 बजे के करीब पेश आया। पुलिस ने मुतासरा लड़की की इत्तला पर मुल्ज़िम के खिलाफ कार्रवाई की। स्पेन में 14 साल से कम उम्र के साथ जिनसी ताल्लुक जुर्म है। स्पेन के शहर मालागा के सेंटर में एक 22 साल शख्स चाकू के वार से हलाक हो गया। लोकल और नेशनल पुलिस के अफसरान फौरन जाए वक़ूआ पर पहुंच गए, मगर मेडिकल टीम जख्मी नौजवान को बचा न सकी और वो जख्मों की ताब न लाकर जाए वक़ूआ पर दम तोड़ गया। पुलिस ने 32 साल मुबैना मुल्ज़िम को गिरफ्तार कर लिया है, जिसने वारदात के बाद करीबी हिस्से में पनाह ले रखी थी। कौंसल जनरल ऑफ पाकिस्तान मिर्ज़ा सुलेमान बाबर बेग ने कतालान वजीर बराए तजारत और अफरादी कुव्वत रोजे तोरनत से उनके दफ्तर में मुलाकात की। मुलाकात में पाक कतालान जॉइंट चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री के क़याम के बारे में तफसीली तबादला ख्याल हुआ। कतालान वजीर रोजर तोरनत ने कौंसल जनरल मिर्ज़ा सुलेमान बेग की तजवीज़ को बेहद सराहा और मुकम्मल ताउन का यकीन दिलाया। कौंसल जनरल और कतालान वजीर के माबैन पाकिस्तानी बिजनेसमैन कम्युनिटी को दरपेश मसाइल के हवाले से इजलास मुनक्कद करने पर भी इत्तफाक हुआ।
کاتالونیا کے پہاڑی سلسلے منسرات کے پہاڑ پر واقع چرچ میں واقع مونٹسری کے 7 راہب کووڈ کا شکار ہو گئے اور کوارنٹین میں چلے گئے۔ کووڈ کا شکار ہونے والوں میں مونٹسری کے سربراہ مانویل گاسیچ اور 40 راہبوں میں سے 7 کو متاثر کیا ہے۔ بارسلونا میں پولیس موسس اسکوادرا نے کاستے بسبال میں ایک وین کو روکا جس کا ڈرائیور نے اس کو اوور لوڈ کیا ہوا تھا اور وین پر 3200 کلو وزنی سامان لوڈ تھا۔ پولیس نے ڈرائیور کے خلاف ڈرائیونگ میں لاپرواہی کا مظاہرہ کرنے اور ممنوعہ مقدار میں سامان لادنے کے جرم میں مقدمہ درج کر لیا ہے۔ نام بھی اصلی، ذائقہ بھی اصلی، لذت اور چٹخانوں کی دنیا، پرانا کرتبہ ریسٹورنٹ اینڈ میرج ہال، دیسی کھانوں کا مرکز، روسٹ مرغی، چاپ گرل، روسٹ ران، سالم بکرا روسٹ، وسیع اور عریض ہال، 400 افراد کے بیٹھنے کی جگہ، سالگرہ، شادی اور دیگر تقریبات کے لیے، فیملیز کے لیے علیحدہ انتظام۔ ریسٹورنٹ کی دنیا میں خدمت اور نفاست کا نام چودھری اسکندر حیات گوندل۔ ہمارا پتہ کائیے کرتبہ نمبر 100، بادالونا، اسپین۔ ہمارا فون نمبر 9313923341۔ میکسیکو کے راستے امریکہ میں داخل ہونے کی کوشش میں غیر قانونی تارکین وطن کے خلاف آپریشن جاری ہے۔ گزشتہ 4 دنوں میں غیر قانونی طور پر ملک میں داخل ہونے والے 6000 غیر قانونی تارکین وطن کو گرفتار کیے جانے کی اطلاع ہے۔ حراست میں لیے جانے والے تارکین وطن کی اکثریت کا تعلق ہندوراس، کیوبا، گوئٹمالا، نکاراگوا، ایل سلوادور، کولمبیا، وینزویلا، پیرو، ایکواڈور اور ہیٹی سے ہے۔ حراست میں لیے گئے 6000 تارکین وطن میں سے 200 ایسے بچے تھے جن کے ساتھ کوئی ان کا رشتہ دار موجود نہیں تھا اور بھوک کی وجہ سے ان کی حالت بہت خراب تھی۔ یورپی ملک سائپرس کی حکومت نے اعلان کیا ہے کہ وہ سرحد پر غیر قانونی امیگرنٹس کی آمد کو روکنے کے لیے جدید الیکٹرانک کے آلات لگانے جا رہی ہے جس سے غیر قانونی تارکین وطن کی نقل و حرکت پر نظر رکھی جا سکے گی اور انہیں ملک میں داخل ہونے سے روکا جا سکے گا۔ حکومتی ترجمان کا کہنا ہے کہ ترک زیر کنٹرول سائپرس سے آنے والے غیر قانونی تارکین وطن کی تعداد میں جنوری سے اپریل کے درمیان 184% اضافہ ہوا ہے۔ حکام کا کہنا ہے کہ سائپرس آنے والے بیشتر تارکین میں شامی، پاکستانی، انڈین، بنگلہ دیشی، نائجیرین اور صومالی شامل ہیں۔ فرانسیسی صدر ایمانوئل مکران کی دوسری مدت کے انتخابات میں کامیابی کی خوشی میں دارالحکومت پیرس میں ایفل ٹاور کے نزدیک ایک تقریب منعقد ہوئی۔ تقریب میں عرب دنیا کی مشہور کلاسیکل گلوکارہ فرح الدیبانی نے فرانس کا قومی ترانہ گایا۔ قومی ترانے کے اختتام پر مکران نے مصر سے تعلق رکھنے والی فرح کے ہاتھ پر بوسہ دیا اور ان کا شکریہ ادا کیا۔ جب بات ہو 100% حلال کھانوں کی تو ایک ہی نام، عادل تندوری ریسٹورنٹ۔ بارسلونا میں مہمان نوازی کا پہلا نام عادل تندوری ریسٹورنٹ، بر صغیر کے روایتی حلال کھانوں کا مرکز، گریل، تندوری روسٹ، چکن اور مٹن ٹکا، سبزیاں اور تڑکے والی دالیں، رس ملائی اور فالودہ۔ قاری عبدالرحمان کی فخریہ پیشکش غریب و امیر کے لیے، بارسلونا کے قلب میں واقع عادل تندوری ریسٹورنٹ کا یہ استے نمبر 9 نزد دراسانہ ہاسپٹل، بارسلونا۔ امریکہ کے سابق صدر ڈونلڈ ٹرمپ کو ان کے کاروباری معاملات سے متعلق جاری تحقیقات کے لیے درکار اعداد و شمار فراہم نہ کرنے پر توہین عدالت کا ذمہ دار ٹھہرا دیا گیا ہے۔ نیو یارک کے ایک جج کے مطابق جب تک ٹرمپ اس حکم پر تعمیل نہیں کرتے انہیں $10,000 یومیہ کا جرمانہ کیا جائے گا۔ چینی شہر شنگھائی میں کووڈ-19 کو اس ملک کی سب سے بڑی وبا قرار دیا گیا ہے۔ اس کے پھیلاؤ اور پھر ہونے والی اموات کے اعداد و شمار پر سوالیہ نشان کھڑے ہو گئے ہیں۔ شنگھائی 25 ملین نفوس کا شہر ہے اور وبا سے ہونے والی ہلاکتیں صرف 285 بیان کی گئی ہیں۔ 17 اپریل سے اس شہر میں کووڈ-19 کی گرفت سے آئے ہوئے افراد کی تصدیق شدہ تعداد 5 لاکھ کے لگ بھگ بتائی جاتی ہے۔ چینی کیپٹل بیجنگ میں بھی کورونا کے ٹیسٹ بڑی سطح پر جاری ہے۔ یورو کے مقابلے میں روسی سکے روبل کی قدر میں 2 سال کا سب سے زیادہ اضافہ دیکھا گیا ہے۔ عام تجارتی منڈی میں روبل کافی مستحکم ہو چکا ہے جبکہ ہفتہ بھر کی ٹیکس کی ادائیگیوں اور سکے میں استحکام کا عنصر واضح ہو گیا ہے۔ تاہم سرمایہ کاروں کا خیال ہے کہ جمعہ کو روبل کی قدر میں کمی کا امکان ہے۔ دکانوں اور سپر مارکیٹس میں سیکورٹی کیمروں اور کیش رجسٹرار کی خرید و فروخت اور انسٹالیشن کے لیے ہم سے رابطہ کریں۔ عمدہ سروس اور معیار ہماری پہچان۔ ہمارا رابطہ نمبر 6438465515۔ بھارتی ریاست تامل ناڈو کی ہندو موٹیویشنل اسپیکر سبری مالا جیا نے قرآن پاک کا مطالعہ کرنے کے بعد اسلام قبول کر لیا ہے اور مذہب اسلام میں داخل ہونے کے بعد عمرے کی سعادت بھی حاصل کر لی ہے۔ سبری مالا جیا نے اسلام قبول کرنے کے بعد اپنا نام فاطمہ سبری مالا رکھا ہے۔ انہوں نے دین اسلام کو عظیم مذہب اور مقدس کتاب قرآن پاک کو نجات کی کتاب بھی قرار دیا۔ برطانوی خاتون نے جدائی کے خوف کے سبب اپنی پالتو بلی سے شادی کر لی۔ خاتون کا خیال تھا کہ مالک مکان پالتو جانور
رکھنے سے منع نہ کر دے۔ ماضی میں 3 مالک مکان زبردستی ڈیبورا کو ان کے پالتو جانوروں سے علیحدہ کر چکے ہیں کیونکہ انہوں نے اپنے گھر میں جانور پالنے سے سختی سے منع کر رکھا تھا۔ ناظرین محترم، یہ تھا آج کا خبر نامہ جو میں آپ کی خدمت میں لے کر حاضر ہوا تھا۔ امید ہے کہ آپ کو ہمارا یہ سیگمنٹ پسند آئے گا۔ آپ سے گزارش وہی ہے کہ آپ ہمارے چینل BBC اپڈیٹ ٹی وی کو سبسکرائب کریں، اس کے پروگرام کو لائک کریں اور کمنٹ باکس میں آ کر کمنٹ کرنا مت بھولیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں ایمان اور صحت کی سلامتی کے ساتھ زندہ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان کے اوپر کرے اور نبی کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی روز آخرت میں شفاعت نصیب فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اسی دعا کے ساتھ اپنے میزبان مرزا ندیم بیگ کو کل تک کے لیے اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ کل دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی، تب تک اللہ حافظ۔